बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं हूं इकबाल जंजूआ। नाज़रीन, आज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से जो खबर आई है वो ये है कि पाक आज़ाद कश्मीर के शायर सहाफ़ी जो पिछले 15 दिन से लापता थे, इनके हवाले से कश्मीर भर में तमाम शोराए कराम ने, सहाफ़ियों ने, आम आदमी ने, सोशल एक्टिविस्ट ने, सियासतदानों ने, वीलॉगरों ने पाकिस्तान के अंदर, कश्मीर के अंदर और दुनिया भर में जो थे, उन्होंने अपने अपने हिसाब से आवाज़ उठाई और उनकी इस गुमशुदगी को उसकी आवाज़ उसका साथ दिया। और ये जो लाकानून, ये जो गैर कानूनी गुमशुदगी थी, इस पे अपनी आवाज़ को बुलंद किया। आज अहमद फराद साहब बड़े पुरअसरार तौर पर यह कहा जा रहा है कि कोहाला पुल क्रॉस करते हुए कैरी डब्बे से मिले और वो दिरकोट पुलिस ने उनकी हिरासत में हैं और उन्हें पुलिस ने गिरफ्तार किया। आखिरी इत्तलात आने तक जब अहमद फराद की बेगम को इसकी इत्तला मिली, वो दिरकोट थाने पहुंची तो दिरकोट थाने वालों ने कहा कि मुजफ्फराबाद पुलिस ले गई। इस पे लंबी चौड़ी बात नहीं करते कि ये सच है, ये झूठ है। उनके ऊपर एफआईआर थी, कार्य सरकार में मुदाखलत के हवाले से, पुलिस के साथ बदतमीजी के हवाले से, या ये कहना कि दिरकोट की पुलिस ने ये कहा कि ये हमारी हिरासत में है। बच्चा बच्चा ये जानता है और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का पिछले 70 सालों से यही खेल है कि जिसे चाहो उठाओ और फिर अपनी मर्जी की एफआईआर में उसे लिख दो कि वो शराबी था, वो चरसी था, वो गद्दार था, या जो कुछ भी आता है, ऐसे ऐसे लफ्ज़ भी जो इस वक्त कहना भी मुनासिब नहीं कि एफआईआर के ऊपर लिख कर उसे इल्ज़ाम लगा दें और फिर बाद में उसे फैलाएं। लेकिन यहाँ हैरत की बात यह है कि ये इदारों के अंदर बैठे वो लोग क्या समझते हैं कि ये जो अवाम है ये घास खाती है। वो लोग क्या ये समझते हैं कि ये जो अवाम है, इनके चेहरे के ऊपर बेवकूफ़, ये जाहिल, अनपढ़, गंवार, जानवर लिखा हुआ है कि ये मान जाएंगे? इनको समझ नहीं आएगी। ये क्या समझते हैं कि वो चाहे इमरान खान के ऊपर 200 केसेस हों या इमरान रियाज को पाकिस्तान के अंदर उठाना छोड़ना कर दिया जाए, या कीनिया में जाकर अरशद शरीफ को कत्ल कर दिया जाए। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तक दर्जनों सहाफ़ियों को मारा गया और बलूचिस्तान और पाकिस्तान समेत सैकड़ों ऐसे लापता अफराद हैं कि उनकी समझ नहीं आती। पाकिस्तान की अदलिया ने जैसे ही थोड़ा सा स्टैंड लेना शुरू किया तो हल्की फुल्की सी हलचल मचना शुरू हुई। लेकिन बात वही है कि इतना सफ़ेद झूठ बोलना और ये झूठ पे झूठ, शायद कि इनकी जो 70 साल की तरबियत है वो यही है। कल भी यूम दिफा या ये यूम तकबीर था, जिसमें मियाँ बरादरान ने खुलकर झूठ बोला। उनके लफ्ज़ लफ्ज़ के अंदर इमरान खान, वो अपने आप को मुहिब्बुल वतन समझते हैं, वो अपने आप को इस अवाम का खैर ख्वाह समझते हैं। वो ये समझते हैं कि वो ना होते तो ये मुल्क, दुनिया, पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया चल ही ना पाती। लेकिन क्या उनका ज़मीर इतना मुर्दा है? क्या ये जो नून लीग का टोला, फार्म 47 का टोला, ये इतने अंधे हैं कि इन्हें नज़र नहीं आता कि ये जो बोल रहे हैं ये झूठ बोल रहे हैं? और क्या ये हैरत की बात है कि ये इस बात पे यकीन कर लेते हैं कि वो जो बात करेंगे उस पे लोग मान लेंगे या उसे लोग यकीन कर लेंगे। ये बड़ी हैरत की बात है। शायद कि ये किसी दूसरी दुनिया में रहते हैं, किसी अजीब मखलूक या किसी अजीब सियारे से ये आए हुए हैं, या ये किसी अजीब खमीर से बने हुए हैं कि ये अवाम को बेवकूफ़ बनाकर तो सब कुछ ये सोचते हैं कि वो सच है और बाकी सारा झूठ है। चले, अहमद फराद के हवाले से इतना ही काफ़ी है कि शुक्र है वो गुमनामी से निकला और अब सामने पता चला कि वो थाने के अंदर है या जेल में जाए या जो भी है, यहाँ से उसे रिहाई मिल जाएगी। अहमद फराद अब वो वाला बंदा नहीं रहा जो आज से 20 दिन महीना पहले था। वो उसे चंद लोग जानते थे, अब पूरी दुनिया उसे जान चुकी है।
اب وہ آزاد کشمیر نہیں بلکہ پاکستان کی بھی سلیبریٹی بن چکی ہے۔ تھینک یو ادارہ پاکستانی اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اٹھانے والوں، بہت شکریہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے جو تھنک ٹینک ہیں، جو عوام کو اغوا کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر خود لا کے چھوڑ کر اور پھر بتاتے بھی ہیں کہ ایف آئی آر میں یہ لکھیں۔ آگے چلتے ہیں کہ ہمیں اس سے پہلے کبھی یہ سمجھ نہیں آئی کہ پاکستان میں جتنے بھی الیکشن ہوتے رہے 70 سالوں سے اس وقت تک، کبھی نون لیگ جیتی، کبھی پیپلز پارٹی جیتی، کبھی پی ٹی آئی، تو ہر ہارنے والی سیاسی جماعت دوسری سیاسی جماعت کو دھاندلی کا الزام لگاتی اور یہ کہتی کہ دھاندلی ہوئی ہے۔ تو ہم اس سے پہلے، یا عام آدمی اس سے پہلے یہ سوچتا تھا کہ واقعی دھاندلی ہوئی ہوگی، لیکن اب پتہ چلا کہ دھاندلی ہوتی نہیں تھی، کیونکہ یہ جو سیاسی جماعتیں تھیں آج تک 70 سالوں میں چیلنج ہے کہ پاکستان کے اندر ایک بھی الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں ہوا، یہاں میرٹ پہ الیکشن نہیں ہوا، اور ہر جیتنے والی کو پتہ تھا کہ وہ کس کے کندھے پہ چڑھ کر، کس کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر، کس کے سہارے سے سیٹیں جیت رہی ہے، الیکشن جیت رہی ہے اور کیسے سیٹیں خرید رہی ہے۔ اور جب وہ ہارتی تھی تو اسے سمجھ آتی تھی کہ جس طرح سے مجھے پچھلی دفعہ جتایا گیا تھا اسی طرح سے اب اس جماعت کو بھی جتایا گیا ہے، لہٰذا یہ دھاندلی ہے۔ تو یہاں پہ دھاندلی کا کھیل بھی 70 سالوں سے جاری ہے، جعلی ایف آئی آر کا کھیل بھی 70 سالوں سے جاری ہے، اور 2 نمبر فراڈ جھوٹ پہ بھی جو اس سے پہلے بیانیہ بنتے ہیں وہ بھی 70 سالوں سے جاری ہے، لیکن پتہ اب چلا کہ یہ سب کے سب فیک تھے۔ وہ ملک ریاض جو پاکستان کا بزنس ٹائکون ہے، صحافی بھی اس کے ٹکڑوں پہ پلے، اسٹیبلشمنٹ بھی اس کے ٹکڑوں پہ پلتی رہی، سیاستدان بھی اس کے ٹکڑوں پہ پلتے رہے، وہ تمام سیاسی جماعتیں چاہے پیپلز پارٹی ہو، نون لیگ ہو یا کوئی اور جماعت ہو، ان کی الیکشنوں کے اندر اس سے مرضی سے اس سے خرچہ کرواتے رہے۔ صحافیوں نے بھی اپنی مرضی کی اس سے ڈیمانڈ کی اور پھر اس کے کہنے پہ جیدہ چودھری جیسے بھی کالم لکھتے رہے لاکھوں روپے لے کر اور پلاٹ کروڑوں روپے کے لیے۔ لیکن جب اس نے سچ کی بات کرنا شروع کی، جب اس نے ضمیر کی سنی، جب ملک ریاض کو پتہ چلا کہ اب مجھے جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، تو وہ اس کے ٹکڑوں پہ پلنے والے صحافی بھی اس کے خلاف ہو گئے۔ وہ سیاستدان جو اسی کے خرچے پہ الیکشن جیتتے تھے، اسی کے پیسوں سے سیٹیں خریدتے تھے، اس کے خلاف ہو گئے۔ وہ بیوروکریسی جو ملک ریاض کے پیسوں سے اپنی عیاشیاں کرتی تھی، اور وہ پلاٹ جو کروڑوں کی مالیت کے تھے، وہ کوڑیوں کے دام ملک ریاض سے خریدتے تھے، آج وہ بھی اس کے خلاف ہو گئے۔ اس سے یہ اندازہ ہوا کہ پاکستان کے اندر کوئی ایک بھی ادارہ، چاہے وہ عدلیہ ہے، چاہے وہ بیوروکریسی ہے، چاہے وہ سیاستدان ہیں، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ احسان فراموش بھی ہیں، اور انہوں نے بلیک میل کرنے کے لیے اپنی جگہوں پہ لوگوں کو رکھا ہوتا ہے۔ ملک ریاض نے بھی خوب دل کھول کر پاکستان کے اندر پیسہ کمایا، کرپشن کی ہوگی، 2 نمبری سے پلاٹ لیے ہوں گے، پورے ایریے اس نے اپنے نام الاٹ کروائے ہوں گے۔ جس اسٹیبلشمنٹ یا ادارے یہ سمجھتے ہیں کہ اس نے کس طرح سے یہ ہاؤسنگ سکیمیں بنائی ہیں اور کہاں کہاں یہ بلیک میل ہو سکتا ہے، پھر وہ بھی فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو اس سے یہ اندازہ ہوا کہ پاکستان کے اندر چپراسی سے لے کر وزیر اعظم تک ہر ایک کرپٹ بھی ہے، ایک دوسرے کا کانا بھی ہے، ایک دوسرے کو بلیک میل کرنے کے لیے انہوں نے کہیں نہ کہیں سے لوپ ہول چھوڑے ہوتے ہیں۔ بہرحال آج کی بات ایک تو یہ کہ احمد فرات نکل آیا، چلے یہ شکر ہے۔ دوسرا یہ کہ جو الجزیرہ کا ایک نمائندہ مہدی حسن، اس نے عمران خان کا انڈائریکٹ انٹرویو کیا، وہ آپ سوشل میڈیا پہ سن چکے ہوں گے، بہت سے ویلاگر اس پہ تفصیلی بتا چکے ہیں، یہ بھی ایک پازیٹیو پیش رفت ہے۔ تیسری بات یہ کہ خاور منیکا نے جس طرح سے غلیظ باتیں کی ہیں عدالت کے اندر بشرا بی بی کے حوالے سے، تو اس بیچارے کو بھی پریشر تھا، اس سے بھی کہا گیا کہ اس طرح سے کرنا، پھر اس کے بعد جو ماحول خراب ہوا